السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں صوبائی رنگ نیوز اور انٹرٹینمنٹ چینل، اور میں ہوں مومنا شہباز۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل عباس رضا ناصر نے نذیر ٹاؤن جامعہ فاروقیہ اور گڈولا روڈ کا دورہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے صحت دستک آپ کی دہلیز کے سلسلے میں جاری کلینک آن ویلز کیمپس کا معائنہ کیا۔ اے ڈی سی جی نے کلینک آن ویلز پروگرام کے تحت لوگوں کو فراہم کردہ طبی سہولیات کا جائزہ لیا اور آنے والے مریضوں سے فراہم کردہ علاج معالجے کی سہولیات سے متعلق بھی دریافت کیا۔ اس موقع پر انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کلینک آن ویلز پروگرام وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا صحت کے حوالے سے ایک خصوصی اقدام ہے، جس کے تحت لوگوں کو علاج معالجے کی بنیادی سہولیات ان کے گھر کی دہلیز پر فراہم کی جا رہی ہیں۔ اس موقع پر اے ڈی سی جی کو بتایا گیا کہ کلینک آن ویلز پروگرام کے تحت عوام الناس کا طبی ماہرین سے معائنہ، ٹیسٹوں اور ادویات کی فراہمی، حاملہ خواتین کا طبی معائنہ، الٹرا ساؤنڈ کی سہولت، ماں اور بچے کا معائنہ، ویسکریننگ، بچوں کی حفاظتی ٹیکہ جات کے علاوہ غذائی قلت کے شکار بچوں کو علاج معالجے کی سہولیات ان کی دہلیز پر فراہم کی جا رہی ہیں۔